الأحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مقبول بار گئے سب نے سمجھتا نہیں دی ماننا جنہیں تیرتے کار بے ساتھے کھا کسر کا فتح تصریف الاولاد نما خلق الافلاق مجمع اخلاق انہا کالا اللہ من خلق العظیم ستر میں اشفاق وبین مومین الاؤف الرحیم سب
مبشر ببشارت عمران صلی اللہ کا شاہد و مبشر و نذیرہ متوت بتاج کرامت و دائن اللہ بیز نہیں سراج منیرہ صاحب منصور جان سرق اللہ نسل نجیزہ مذر مذر فرمان اللہ صلی اللہ علیہ مجرام لکبال کاب تحاو یاسین مخاطب خطاب عمر صلی اللہ کا اللہ رحمت للعالمین سید المرسلین خاتم النبیین سبیل المنصبین رحمت للعالمین مقتدائے رسل رہنمائے سمر کامے بنیات اللہ تو اول نبی الارمین رسول السکلین امام کی عبادتین جدی الحسن والحسین المنظر بکل زین والمنظر بکل شہن آساکسی آب کوثر مالک بیروبر موزد نمائے طلبت سات وسکل کمر غور دریائی نہ تو اینا کل کوثر امتی فرمائے روز امیل امیم سرافہ رحمت رب کریم محبوب عزیز و جمیل و عظیم و بالمومنین روف الرحیم ابرار الابرار سر الاسرار حبیب کردگار سید عالم نبی مکرم فخر آدم و بنی آدم خلیفۃ اللہ العظم نائب خدا اکرم مان کے رکاب امم حقیقت الحقائق والفائق ولی الاولیاء راج سربستہ خدا رحمہ وائن یون انسان واسکیولس کیا واسکیولس کیا خاتم الانبیاء صاف روز جزا سیدنا و مولانا و غوثنا و مقیشنا و قطبنا و فریدنا و نظامنا واسراجنا و اولاؤنا و اشرفنا احمد المتبا والمحمود المرتضی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم الى ارواح اخوانه من الانبیاء والمرسلین صلوات اللہ سلام علیہم اجمعین الى یوم الدین ثم الى ارواح آلہ و صحابہ ازواجہ و ذریاتہ و علماء امتہ و اولیاء ملتہ فاتح اقلال بسلوات بخانے بروئے اندر سے معامل مشارق و المغارب اسد اللہ الغالی مظہر عجائب و الغرائب امیر المومنین امام العارفین سیدنا علی بن ابی طالب طلب اللہ تاجہ و القدیم وجہ الکریم بروئے اندر خواجہ حسن مسیح رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ عبد الواحد ابن زین رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ فضل ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ سلطان ابراہیم عدم بلخی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ عبید المرسی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ عبید المصری رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ ممتاز تینوری رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ ابو سعد شامی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ ابو احمد عبداللہ چشتی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ ابو محمد چشتی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ ابو یوسف چشتی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ قطب الدین موجود چشتی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ حاجی زندنی چشتی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ عثمان ہارون رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ معین الدین حسن چشتی سنجری اجمیری رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ قطب الدین بختیار کاکی چشتی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ فرید الدین گنج سکر سعد الدین رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ نظام الدین محبوب الہی بن سید احمد بخاری بدایون دہلوی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ حقی سراج الدین عثمان عودی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ علاؤ اللہ کو تیم گنج نماز ابن مولانا اسد لاہوری پنڈوی رحمۃ اللہ علیہ بروکس نور خواجہ نور الدین نور پور عالم میں جمع پیران سلسلہ چشت اہل بیت جملہ خلفاء امر الدین سلسلہ حاضر چاردہ خان وادہ من ابتدا اللہ یومنا حاضر فاتحہ بعد احساس بسلوات با اخلاص برو اقدس امیر المومنین و امام حسین سید کربلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ برو اقدس و سید سائدین امام زین العابدین اسیر کربلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ برو اقدس حضرت امام محمد باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ برو اقدس امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ برو اقدس امام موسیٰ قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ برو اقدس علی موسیٰ رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ برو اقدس شیخ معروف کرکی رحمۃ اللہ علیہ بروکس شیخ شریف سکتی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ ابو بکر صدیقی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ عبد الواحد تمیمی رحمۃ اللہ علیہ بروکس شیخ ابو الفرید الطوسی رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ ابو الحسن انکاری رحمۃ اللہ علیہ بروکس خواجہ ابو سعید مبارک المقدومی رحمۃ اللہ علیہ بروکس حضرت غوث السمدانی محبوب سبحانی قطب ربانی میر ابو محمد سید محی الدین عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بروکس شیخ
علي حداد رحمت الله عليه بروكتس سيك علي افلا رحمت الله عليه بروكتس قطب اليمن عمرو القيس بن جميل رحمت الله عليه بروكتس اقدس سيك فاضل بن عيسى رحمت الله عليه بروكتس سيك محمد عبيد غيسي رحمت الله عليه بروكتس مقدوم جهنيا جهان کا سيد جلال الدين بخاري مائی دمی پیران عمر الدين فرزندان خربا سلسلہ عالیہ قادریہ اشرف امین ابتدار اللہ یومنا حاضر فاتح اخلاص بس الباد بخانے فاتحہ سلطان الاولیاء محبوب یزدانی بروئے رفت سلطان الاولیاء درت التاج اسپی امدت القاملین ردت الواسرین این ایون محققین وارث الانبیاء والمرسلین کان عرفان جان امام منبع خاندان چشتیہ مند من سائے دون مانے بہستیہ تارک المملکت الکونین مرسد سقلین اولاد حسین سید کربلا نور دیر فاطمہ الزہرا جگر گوز ہے علی مرتضی نبی حضرت محمد مصطفیٰ سالک ترک طریقت مالک ملک حقیقت مقتدائے اولیاء روزگار پیشوا ایس پی آئی کبار صدر بارگاہ کرامت مقتدائے کنتم خیرتم امتن اخرجت واقف الموزے اللہ حقائق الہی قاسب دقائق نامت نائی سی ملک قاف قلائق قطائے علائق سہباز فضائے حقائق سم میں سبستان ہدایت میرے انوار اوجی ولایت معاذ ارباب سوک عرفہ معاذ اصحاب ذوک وجدہ مقتدائے نام شیخ الاسلام حاضر حافظ اقرات سبا جہاں کا سودود اربا مقیم سر اوقات جلال میں بھی تجلیات جمال اللذی من اقتدا بہی فقد اعتدا ومن خائف وقت اللہ وغوا متا فہو سالکونا مخالف حالکونا والواقف في المقام القطبية والمتمكن في مقام الغوثية مظهر سبات رباني مرد التاب سبحاني حضرت صاحب مردان ثانی مخاطب بخطاب محبوب یزدانی سیدنا و مولانا و صفائے صدورنا و طبیب قلوبنا مقتدائے اولیاء کثیر حضرت امیر کبیر مقدوم سلطان سید اسد جہانگیر سمنانی نور بخش نورانی قدس العزیز میں جمعیہ خطبہ و مریدین یک بار فاتحہ سے سہ بار اخلاص بس الواد بخانے بروئے پر خطوب پر بروئے پر قدرت الابرار امدت اللہ خیار سرب گلستان حسنی والحسینی نیحال گوست نبی المدنی نور دودے محبوب سبحانی ضرور سی رہے ہیں پرکاتے جنانی مزر اسرار اسفی مندر انگاز سنگرفی حاجی الرحمن شریفین مخاطب خطاب نور لین رضیت اللہ فاق مرزیت اللہ اخلاق میں بھتے انوار ایک مشاق نگر اتا سیم تو رضاق نور لین رحمت اللہ علیہ برمتر خلیفہ اجل و سجا نسین اول مخاطب خطاب احسن الوجود والاکبر الوقو سید حسن شریف سجا نسین رحمت اللہ علیہ برمتر سید محمد سجا نسین رحمت اللہ علیہ برمتر سید حسین ثانی سجا نسین رحمت اللہ علیہ برمتر سید عبد الرسول سجا نسین رحمت اللہ علیہ برمتر سید نور اللہ سجا نسین رحمت اللہ علیہ برمتر سید عزیت اللہ سجاد نسیر رحمت اللہ علیہ برودہ سید عنایت اللہ سجاد نسیر رحمت اللہ علیہ برودہ سید نظر اشرف سجاد نسیر رحمت اللہ علیہ برودہ سید نواز اشرف سجاد نسیر رحمت اللہ علیہ برودہ سید صفت اشرف سجاد نسیر رحمت اللہ علیہ برودہ سید قلندر بخش سجاد نسیر رحمت اللہ علیہ برودہ سید منصب علی سجاد نسیر رحمت اللہ علیہ برودہ سید ابو محمد اشرف حسین سجاد نسیر رحمت اللہ علیہ برودہ حضور اعلی حضرت اشرف فرد الافراد حادی امسار و بلاد شیخ المشائخ علی الاطلاق آئین غوث نما بالاتفاق وسیل عظیم خدا ثنا سیجر ذریعہ کریم نجات اخروی سردار جمعیت سگرفیہ مجدد اعظم سلسلہ عالیہ اشرفیہ سلطان الاولیاء تاج الاسفیہ مرشد الملوین فقر خاندان غوث الثقلین محبوب ربانی حضور سیدنا و سند سید صاحب احمد محمد علی حسین اشرف الجیلانی میں جمیع فرزندان خاندان و خلفاء و مریدین سلسلہ حاضر چاردہ خان و ادا من ابتدا لے یوم حاضر فاتح اخلاص بس الواد بخانے
بروح بلغتو پاک اللہ مقام اہل طریقت تاجدار مسلم دے حقیقت گلے گلزار ولایت سمی سبستان ہدایت مقتدائی صاحب و دین پیشوائی عرباب یقین امدت العارفین جلدت السالکین پیگر انوار تجلیہ صاحب قصب و کرامہ صاحب الارسال وال ارساد حادی امسار و بلاد مولی ارداد سبحانی مظہر محبوب ربانی سیدنا و مرسدی و آتائی و مولائی صاحب المقصود محمد عبدالغفور بخش اللہ صاحب سے سرکار برہان پور یک بار فاتحہ و بس اخلاص بس سلوات بخانے برو اکتا سے امین طریقت و معرفت و ضد القاملین انتخاب السالکین پی روسن زمین مونگنا الحاج صاحب المسعود محمد امین المخاطب بخطاب امین اللہ شاہ شفیع رحمت اللہ علیہ یک بار فاتحہ سے سے بار اخلاص بس سلوات بخانے سلام پڑھا دوسرے يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك حبيبي يا رسول الله اشرف شهداء تمہارا اشرف آقا ہمارا کر کے دنیا سے کنارا رکھتا ہے تم سے سہارا لو خبر جلدی خدا را یا نبی سلام يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل على سيدنا محمد سرورا چاہا جائے مادر سے گرا چپا اندے روحے میں بجے نظر سے جو ما یا نہیں تو با مصطفی ماں کے مقام سے چاہنا بات بات لالا مین تیرے سنا گیا ہے لال لال نے قبول فرمایا آمین تیرے محبوب کے ذریعے قبول فرمایا آمین ہمارے محبوب پاک کو قبول فرمایا آمین کیا ہے محبوب لے میں منعقد کرنے والے کی ہر اجتماع کو قبول فرمایا کیا اللہ ہے کہ نور اللہ الفاظ لکھے ہوئے الفاظ کو قبول فرمایا لال میں یوں سے مقدس کو قبول فرمایا آمین کیا اللہ جس نے آنے والے ہیں یہاں دائرین ہیں جس مقصد کے لیے جس مقصد کے لیے جس کو قائدہ کے لئے آئے ہوئے علاقہ سب کو اپنے وقت میں کامیابی عطا فرمائے سب اپنے مقاصد میں پر ہو کے جائے اپنے دامن مقصود کو بھر کے جائے یا الہ العالمین تیرے حبیب کے صدقے و فیض میں یہ اشرفی فیض ہمیشہ ہمیشہ قیامت جاری اور ساری رہے بولی امین کے بچوں کے لیے کردار پیچھے محسوس بھی ہیں کے ہاتھوں سے یا اللہ اسی اسے عجیبوں کو اتنا فروغ دے کہ دنیا میں علم کا چرچا پرچم میں لہرانے ہو سکے یہ ہاتھوں سے فیض کے چشمے جاری ہو داری فرما دے اشرفی فیض کو فیض عالمگیر بنا دے اشرفی فیض کو فیض جہانگیر بنا کے مسعود میں کے ہاتھوں سے دنیا میں پھیلا دے الہ العالمین ہمارے بزرگوں کی دعاؤں کو قبول فرما لے یا اللہ جو کچھ انہوں نے کیا ہے یہاں تک کے سلسلے کو لایا ہے الہ العالمین انہیں اور ہمیں اس کو سنبھالنے کی توفیق عطا فرمائے آمین جن کے ساتھ آج رکھا گیا ہے انہیں ہدایت عطا فرمائے یا اللہ ان کو توفیق عطا فرمائے وہ سلسلے کو لے کر کے آگے بڑھے اور آگے چلائے یا اللہ ہم سب میں اتفاق دے ہم سب میں محبت دے ہم سب کو ایک کر دے نیک کر دے نماز کا شوق دے تیرے اور تیرے محبوب کی بارگاہ میں ہم سب کو جھکا دے یا اللہ ہمارے بزرگوں کا ادب و احترام کرنا ہمیں سکھا دے الہ العالمین ہمارے بزرگوں کے سائے کو ہم پر قائم اور صاحب رکھے یا اللہ تعالیٰ رحم کر اپنے نائن کرم کو بھولیو ہم تجھے بھولے ہیں لیکن تو نے ہم کو بھولیو کھل کے رانے ہوئے دنیا کے ٹکرائے ہوئے آئے ہیں تیرے در پر ہاتھ پھیلائے ہوئے کار ہے مدکار ہے ڈوبے ہوئے ذلت میں کچھ بھی ہے لیکن تیرے محبوب کی امت میں آمین یا اللہ تیرا جیلا بمن ہزار و پریشاں مددے
دستوری ہے نہیں نہیں نبی سید السلطہ مدد ہے ما غریبی غریب الوطن ہے میں آقا تک میں رحمت بکتا دور غریبا مدد ہے حضر ربی آپ کا در حالت پیری بدر تتگیری بکن ہے ہاں میں پیرا مدد ہے ان الله وملائكة يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم صلاه وسلاما لك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الا ان اولياء الله لا قبل لهم ولا بعد الذين امنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.